बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सड़क पर फूल बेचता था। अचानक एक बहुत ही खूबसूरत लड़की मेरे पास आकर कहती कि मेरे घर पे काम करोगे। मैं मान गया। जाते वक्त मुझे वो नए कपड़े जूते लेकर दिए, मुझे सैलून लेकर गई और मुझे बहुत तैयार करवाया और अपने घर ले गई और कहती कि तुम बहुत हसीन लग रहे हो। और फिर रात को उसने मेरे साथ ऐसा काम किया कि मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि जून का महीना था, सख्त गर्मी चलचलाती धूप में। मैं कुछ सताने के लिए सड़क से हटकर फुटपाथ पर बैठ गया। प्यास से मेरे होंठ खुश्क हो रहे थे, जिसे ज़ुबान फेर कर मैंने तर्क किया था। मेरी पेशानी से पसीना पानी की तरह से बह रहा था। मैंने आस्तीन से पेशानी रगड़ कर पसीना पूंछा था और एक नज़र सूरज को देखने की कोशिश की, जो कि उस वक्त अपने जोबन पर था। मेरी आंखें कहाँ इतनी ताब रखती थीं, इसलिए मैंने नज़रें हटा ली। कुछ देर यूं ही सड़क पर आती जाती गाड़ियों की आमदोरफ्त को देखता रहा। हाथ में गुलाब के फूल लिए। गुलाब के फूलों के बहुत से पौधे मेरी वालिदा ने हमारे छोटे से सहन में लगा रखे थे। मेरी वालिदा मुझे फूल तोड़कर प्लास्टिक के कवर से गुलाब को सजा कर देती थी और मैं मुख्तलिफ सड़कों पर ही गाड़ी के पास जा जाकर ये कहता, साहिब फूल ख़रीद लो, ताज़े हैं। लेकिन बहुत कम ऐसे होते जो फूल ख़रीदते, बाकी सब तो नागवारी से मुंह बनाकर चले जाते। मेरा नाम शहरोज़ है। मेरी उम्र 17 साल है। मेरे वालिद इंतकाल कर गए थे और मेरी माँ ही एक दूसरे का सहारा है। मैं 7 साल का था जब मेरे वालिद का इंतकाल हो गया था। यूँ समझ लें कि 7 साल की उम्र में मेरे वालिद की नागहानी मौत ने मुझे बहुत बड़ा कर दिया था। मुझ पर घर की जिम्मेदारी आन पड़ी थी। मेरी वालिदा पोलियो की शिकार थी, इसलिए कहीं मुलाजमत नहीं कर सकती थी। हमारे एक कमरे का घर ही बस हम माँ बेटे की कुल मलकियत थी। मैंने 7 साल की उम्र से ही गुलाब के फूल बेचने शुरू कर दिए थे। कभी मैं गाड़ियों के शीशे साफ़ कर देता था, तो कभी लोग मेरी मेहनत देखकर चंद सिक्के मेरे हाथ में थमा देते थे, लेकिन कभी गाड़ी आगे बढ़ा कर ले जाते थे। मैं तासुफ से उन्हें देखता था कि गुलाब नहीं लेने थे, ना लेते, लेकिन कम अज़ कम मेरी मेहनत के पैसे तो दे देते। लेकिन शायद हम जैसे गरीब गुरबा लोग इस माशरे के कीड़े मकोड़े हैं जिन्हें ये हाई सोसाइटी वाले रोनते चले जाते हैं। हम जैसे लोग भी एक ऐसा ही नसीब लेकर पैदा होते हैं। झुग्गियों में पैदा होकर सारा बचपन सड़कों पर नंगे पांव गाड़ियों के पीछे भागते हुए ये आवाज़ बुलंद करते गुजार देते हैं कि साहब जी बस एक गुलाब तो लेते जाइए, साहब जी 2 दिन से रोटी नहीं खाई, खुदारा एक गुलाब ख़रीद लो तो मैं रोटी ख़रीद लूँगा। लेकिन इन हाई सोसाइटी के कानों में जून तक नहीं रेंगती और हम भूखे प्यासे खुश्क होंठों के साथ एक एक सवारी से फूलों को ख़रीदने की मिन्नत समाजत करते हैं। और ये लोग उल्टे हाथ मारते हुए तो कभी हमें धकेलते हुए आगे बढ़ जाते हैं। खाली पेट तो हम कमबख्त गरीबों को नींद भी नहीं आती, इसलिए कभी रोटी चोर बन जाते हैं तो कभी नशे के आदी होकर दुनिया को खैराबाद कहकर अपनी नशे की दुनिया में जी लेते हैं। बचपन में जब मुझे भूख की शिद्दत सताई तो कई बार इस भूख की शिद्दत को मिटाने के लिए मैंने कचरेदान के पास जाकर बोसीदा खाना भी खाया था, जिसकी बात से पहले नवाला लेते ही मेरा जी मतलाने लगा था। लेकिन मुझ जैसे कई बच्चे वहीं से ढूंढकर खाना खा रहे थे। जो पुल के नीचे झुग्गियाँ आबाद किए होते हैं वहीं कचरे के ढेर के पास ही रहते हैं। बिखरे मट्टी से लिटे बाल, नंगे पाँव, फटे कपड़े पहने वो कम उम्र बच्चे बासी खाना खाने पर मजबूर होते हैं। हम लोग शायद नसीब भी यही लिखवा कर आए होते हैं। मैं उस वक्त रोने लगा कि कैसे लोग होते हैं वो जो बचा हुआ खाना कचरे में फेंक देना पसंद करते हैं, लेकिन किसी गरीब को रोटी देना गवारा नहीं करते। मैं सुबह का निकला, रात देर तक सड़कों पर फूल बेचने की कोशिश करता रहा, लेकिन फिर भी रात को मायूस घर लौटता था। पूरे दिन का भूखा प्यासा मैं रात को घर पहुंचा तो अम्मी मुझे आस भरी नज़रों से देखती कि शायद आज मैं सारे फूल बेच कर लौटा हूँगा। लेकिन मेरे हाथ में गुलाब के फूल देखकर अम्मी मायूसी हो जाती थी। कई बार यूँ भी हुआ कि हम माँ बेटे ने सालन ना होने की वजह से पानी में डुबोकर रोटी को खाया था। हम दोनों ही माँ बेटे एक दूसरे से अपने आंसू छुपाकर मुस्कुरा देते थे। अम्मी मुझे ये झूठी तसल्ली देती, देख लेना शहरोज़, कल तुम्हारे सारे फूल बिक जाएंगे, फिर मैं तुम्हें आलू की भुजिया बड़े मज़े की बनाकर खिलाऊंगी। हम जैसों के लिए जो चटनी और प्याज से रोटी खाकर पेट भरते थे, क्या पता था कि गोश्त क्या होता है।
ہم سبزی ہی کھا کر خوش ہو جاتے تھے۔ میں فٹ پاتھ پر گرمی دھوپ میں ہاتھوں میں گلاب کے مرجھائے ہوئے پھول لیے بیٹھا تھا۔ گلاب تازے نہ تھے، کل کے تھے، جنہیں میری ماں نے رات بھر پانی میں بھگوئے رکھا تھا تاکہ اس کی تازگی برقرار رہ سکے۔ میں مایوس بیٹھا تھا کہ اگر یہ گلاب نہ بکے تو کل تک تو مرجھا ہی جائیں گے۔ میں اپنی انہی سوچوں میں گم تھا کہ ایک گاڑی میرے پاس آ کے کھڑی ہو گئی۔ اس میں ایک عورت باہر نکلی۔ دیکھنے میں 40 سے اوپر عمر کی لگ رہی تھی، جسامت بھی بھری سی تھی لیکن رنگت صاف تھی۔ کچھ پہناوا بہت اچھا تھا جو کہ انسان کی شخصیت میں نکھار پیدا کر دیتا ہے۔ وہ مجھے غور سے دیکھنے لگی، پھر کہنے لگی کہ یہ گلاب مجھے دے دو۔ یہ سن کر تو میں چہک سا گیا۔ میں نے سارے گلاب اس کے قریب کر دیے اور کہا جو آپ کو پسند ہے خرید لیں، بس ایک 20 روپے کا ہے۔ میری بات سن کر اس نے میرے سارے گلاب لے لیے۔ میرے پاس بس 10 ہی گلاب تھے۔ میں خوش ہو گیا کہ چلو آج 200 لے کر گھر جاؤں گا تو اماں خوش ہو جائیں گی۔ لیکن مجھے حیرت کا جھٹکا اس وقت لگا کہ جب اس عورت نے پرس سے 500 کا نوٹ نکال کر مجھے دیا۔ میں نے کہا بیگم صاحبہ معاف کرنا، مجھے غریب کے پاس اس نوٹ کا کھلا نہیں ہے۔ وہ کہنے لگی سارے رکھ لو اور کل میرے پاس تازے گلاب لانا، میں اسی وقت تمہیں یہی ملوں گی۔ میں تو سن کر ایسا خوش ہوا کہ میری خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا۔ میں آج دن میں ہی گھر لوٹ گیا۔ میری والدہ مجھے اتنی جلدی گھر پر دیکھ کر پہلے تو متفکر نظروں سے دیکھتی رہیں، اس لیے مجھ سے کہنے لگیں کہ تم اتنی جلدی کیوں آ گئے؟ میں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ میں شادی مرگ کی کیفیت میں تھا۔ خوشی کے مارے میری مسکراہٹ غائب نہیں ہو رہی تھی۔ میں نے جیب سے 500 روپے نکال کر امی کے ہاتھ میں رکھ دیے۔ وہ پیسے دے کر حیرت سے مجھے دیکھنے لگیں۔ جب میں نے ساری بات امی کو بتائی تو وہ خوش ہو گئیں۔ امی 100 روپے کی 8 پاؤ مرغی کا گوشت لے کر آئیں۔ ہم نے پورے 2 ماہ کے بعد کوئی سالن کھایا تھا۔ آج بہت دن کے بعد پیٹ بھر کر کھانا کھایا تھا۔ میں اتنا خوش تھا جیسے میری لاٹری نکل آئی ہو۔ رات بھر خوشی سے نیند نہیں آئی۔ اگلے روز امی نے سارے تازہ گلاب مجھے توڑ کر کور کر کے دیے۔ میں خوشی خوشی وہ لے کر وہاں پہنچ گیا۔ عجیب بات یہ تھی کہ وہ عورت مجھ سے پہلے وہاں موجود تھی۔ میں نے دوڑ کر روڈ کراس کیا اور اس عورت کی گاڑی تک پہنچ گیا۔ وہ مجھے دیکھ کر کہنے لگی کہ اتنی دیر لگا دی تم نے، کب سے تمہارا انتظار کر رہی ہوں۔ وہ مجھ سے یوں بات کر رہی تھی جیسے مجھے پہلے سے جانتی ہو۔ میں نے سارے گلاب اس کے آگے کر دیے۔ اس نے مدافعانہ انداز سے وہ گلاب لیے اور ناگواری سے گاڑی کی پچھلی نشست پر پھینک دیے اور پرس سے مجھے 500 کے 3 نوٹ نکال کر دیے۔ کہنے لگی کہ کل اور گلاب لانا۔ یہ کہہ کر چلی گئی۔ اس کے ایسے ناگوار تاثر دیکھ کر مجھے یہ تو محسوس ہو گیا تھا کہ اسے پھولوں سے دلچسپی بالکل نہیں ہے، کیونکہ اس کے چہرے پر ایسا کوئی تاثر نہیں تھا کہ وہ پھولوں کی شوقین ہو۔ شاید وہ میری مالی مدد کر رہی تھی، بس یہی ایک وجہ مجھے سمجھ آئی تھی، لیکن پیسے دیتے ہوئے اس کا انداز بڑا نخوت سے بھرا تھا۔ دیکھنے میں وہ رحم دل خاتون نہیں لگ رہی تھی۔ میں نے اس کے بارے میں زیادہ نہیں سوچا اور پیسے لے کر اماں کو دے دیے۔ اماں بھی یہی سوچ رہی تھیں کہ بڑی ہمدرد عورت ہے، ہم جیسوں کا مفت میں بھلا کر جاتی ہے، لیکن ہم غریبوں کی بہت بڑی خوش فہمی ہوتی ہے۔ یہ امیر لوگ تو بڑے ہی مطلبی ہوتے ہیں۔ اگلے روز جب میں گلاب لے کر گیا تو وہ مجھ سے کہنے لگی کہ میرے لیے کام کرو گے، بہت پیسے دوں گی۔ میں کچھ سوچ میں پڑ گیا۔ مجھے عورتوں والے کام تو آتے نہیں تھے، بھلا میں اس کے کس کام کا تھا؟ جھاڑو پوچھا، گھر کی صفائی، بھلا یہ کام کیسے کر سکتا تھا؟ وہ مجھے پریشان دیکھ کر وجہ پوچھنے لگی۔ میں نے کہا بیگم صاحبہ مجھے یہ صاف صفائی کرنی نہیں آتی۔ وہ میری بات سن کر ہنسنے لگی، کہنے لگی کہ یہ کام نہیں کرواؤں گی۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے، میں اپنی امی سے پوچھ کر بتاؤں گا۔ وہ کہنے لگی کہ میری گاڑی میں بیٹھو، میں تمہیں تمہارے گھر چھوڑ دیتی ہوں، تمہاری ماں سے بھی بات کر لوں گی۔ میں اس کی گاڑی میں بیٹھ گیا۔ وہ مجھے میرے گھر لے کر گئی، میری والدہ سے بات بھی کر لی اور پرس سے 3000 نکال کر دیے۔ اتنے پیسے تو ہم نے آج تک نہیں دیکھے تھے۔ میری والدہ خوش ہو گئیں۔ وہ عورت کہنے لگی کہ اب یہ میرے گھر رہا کرے گا، کل میں تمہارے گھر مہینے بھر کا راشن بھی بھجوا دوں گی۔ اس عورت کی مہربانی سن کر میری والدہ تو اس پر نہال سی ہونے لگی، کہنے لگی آپ بہت اچھی خاتون ہیں، بس میرے بیٹے کو نوکری سے مت نکالیے گا۔ نہ میری ماں نے یہ پوچھا کہ وہ عورت مجھ سے کام کیا کروائے گی، نہ ہی میں نے اس بات پر توجہ دی۔ ہمیں تو یہ خوشی تھی کہ ایک مالدار عورت ہم پر مہربان ہو کر گئی ہے۔ وہ مجھے اپنے ساتھ لے گئی۔ پہلے مجھے بازار سے اچھے کپڑے دلوا کے دیے، جوتے دلوا کے دیے، اس کے بعد مجھے سیلون لے گئی۔ میرے بال بہت اچھے سے کٹوائے،
میرا حلیہ بالکل بدل سا چکا تھا. میں خوش شکل تو پہلے ہی تھا، لیکن اتنا خوبصورت بھی لگ سکتا تھا، یہ مجھے آج خود کو اس سیلون کے بڑے سے شیشے میں دیکھ کر اندازہ ہوا تھا. وہ عورت مجھے اپنے بنگلے میں لے گئی. میں نے پہلی بار اتنا بڑا گھر دیکھا تھا. چوکیدار نے دروازہ کھولا تھا. اندر بہت وسیع پیمانے پر باغ تھا جس میں قسم قسم کے پھول لگے تھے. اس عورت کے تو اپنے ہی گھر میں ڈھیر سارے گلاب تھے. یقیناً وہ مجھ پر بھلا کرنے کا ارادہ رکھتی تھی، تبھی لے کر آئی تھی. پورچ میں 2 گاڑیاں اور بھی کھڑی تھیں. ڈرائیور مؤدبانہ ہاتھ باندھے کھڑے تھے. میں پھٹی پھٹی آنکھوں سے اس شیش محل کو دیکھ رہا تھا. وہ مجھے اندر لاؤنج میں لے گئی. جیسے جیسے میں اس محل نما گھر کو دیکھ رہا تھا، میں اپنی آنکھیں چپکنا ہی بھول گیا تھا. میرا گھر تو اس محل کے سامنے ڈربا بھی نہ تھا. کافی دیر لگی مجھے اس خواب نما گھر کے حصار سے نکلنے کی. اس عورت نے مجھے بیٹھنے کے لیے کہا اور خود بھی صوفے پر بیٹھ گئی. میں زمین پر بیٹھنے لگا تو عورت نے کہا، ارے زمین پر کیوں بیٹھ رہے ہو، اوپر صوفے پر بیٹھو. یہ کہہ کر وہ اب مجھے مسکرا کر دیکھنے لگی. اس کی نظروں میں نہ جانے کیا تھا کہ میں ایک لڑکا ہو کر نروس سا ہونے لگا تھا. دوسری حیرت مجھے یہ سن کر ہوئی جب اس نے مجھ سے پوچھا کہ شہروز تمہیں کھانے میں کیا پسند ہے، آج میں تمہاری پسند کا کھانا بناؤں گی. میں تو یہ سن کر دھنگ سا رہ گیا. بھلا مجھ جیسے غریب کی کیا فرمائش ہو سکتی ہے. میں نے کہا، جو بھی مل جائے گا بیگم صاحبہ، کھا لوں گا. میری بات سن کر اس عورت نے اپنی ملازمہ کو بلایا اور 3-4 ڈشز کا آرڈر دے دیا. میں خاموش بیٹھا تھا کہ وہ اب مجھ سے کام کا ذکر کرے گی، لیکن جب وہ کچھ نہ بولی تو میں ہی پوچھ لیا، بیگم صاحبہ مجھے کیا کام کرنا ہوگا؟ میری بات سن کر وہ کہنے لگی کہ وہ بھی بتا دوں گی، کھانا پہلے کھاؤ، پیو، عیش کرو. اس عورت نے مجھے ڈرائنگ ٹیبل پر بیٹھ کر کھانا کھلایا. پہلی بار میری زبان نے بریانی قورمہ کا ذائقہ چکھا تھا. پھر وہ مجھے ایک کمرے میں لے گئی. کہنے لگی کہ تمہارا کمرہ ہے. اتنا بڑا اور کشادہ کمرہ جو کہ نت نئے فرنیچر سے آراستہ تھا. وہ کمرہ میرا کیسے ہو سکتا تھا؟ مجھے تو لگا کہ مجھے رہنے کے لیے ایک کوارٹر دیا جائے گا. میں نے کہا، نہیں بیگم صاحبہ، میری یہ اوقات نہیں ہے، آپ مجھے کوارٹر میں ہی بھیجوا دیں. میری بات سن کر اس نے مجھے سر سے پیر تک بڑے غور سے دیکھا. پھر کہنے لگی کہ تمہیں اپنی اوقات کا اندازہ ہی کہاں ہے، تم یہیں اسی کمرے میں رہو گے. یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکل گئی. میں حیرت سے دوچار تھا کہ یہ مجھ پر اتنی مہربان کیوں ہو رہی ہے. پھر خیال آیا کہ اس گھر میں یہ اکیلی رہتی ہے، شاید اس کی کوئی اولاد نہیں ہے، اس لیے مجھے نئے کپڑے بھی دلائے، کھانا بھی مزے کا کھلائے. شاید اپنی اولاد کی کمی پوری کرنا چاہتی ہوں. لیکن یہ میری غلط فہمی تھی. یہ راز بھی بہت دیر تک راز نہیں رہا. چند دن یوں ہی گزر گئے. میں بس مزے مزے کے کھانے کھاتا اور نئے نئے کپڑے اس عورت کی فرمائش پر پہنتا. چند دن میں ہی مجھے ملازمین سے یہ بھی معلوم ہو چکا تھا کہ اس عورت کی کوئی اولاد نہیں ہے. میاں وفات پا چکے تھے، اس لیے وہ یہاں اکیلی رہتی ہے. چند دن کے بعد ہی مجھ پر ایک قیامت ٹوٹ پڑی. جب رات کو میں سو رہا تھا، مجھے محسوس ہوا کہ کوئی مجھے اپنے حصار میں لے رہا ہے. میرے چہرے پر کسی کا ہاتھ محسوس ہوا، جیسے کوئی اپنی انگلیوں کے پوروں سے میرے چہروں کے نقوش کو چھو رہا ہو. میں ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھ گیا. کمرے میں اندھیرا تھا، لیکن مجھے واضح نظر آ رہا تھا کہ میرے بیڈ پر میرے علاوہ بھی کوئی ہے. کون ہے؟ میں تو ایک دم سے ڈر گیا. خوف کے مارے میری آواز نہیں نکل رہی تھی. جب اچانک سے لیمپ کی روشنی سے میں نے اپنے برابر لیٹی اسی عورت کو دیکھا، میں تو حیران پریشان سا رہ گیا. وہ اس وقت میرے کمرے میں کیوں تھی؟ اس وقت بال کھولے اپنے آرام دہ لباس میں ملبوس تھی، جو اسے چھپانے کے لیے ناکافی تھا. میں نے فوراً سے نظریں جھکا لی اور بیڈ سے نیچے اتر گیا. وہ کہنے لگی، کیا بات ہے؟ اٹھ کیوں گئے ہو؟ آؤ میرے پاس. اس کی بات سن کر تو میرے ہوش اڑنے لگے. میں اس کے بیٹے کی عمر کا تھا اور وہ مجھ سے کیا کہہ رہی تھی. میں نے کہا کہ آپ اس وقت یہاں کیوں آئی ہیں؟ میرا پورا وجود کپ کپا رہا تھا. میں 17 سال کا تھا اور آج تک کسی خیر عورت کو چھوا تک نہیں تھا. میری آواز بھی کپ کپا سی رہی تھی. وہ ہنسنے لگی، کہنے لگی، تمہیں اسی کام کے لیے تو لائی ہوں تاکہ تم میرا دل بہلاؤ. مجھے تم دیکھنے میں اچھے لگے تھے. کافی دن سے میں تمہیں سڑک پر پھول بیچتے دیکھ رہی تھی. بس مجھے تم اچھے لگے. اب آؤ میرے پاس، میں اور انتظار نہیں کر سکتی. اس عورت کی باتیں اور بےتابیاں دیکھ کر میرے ہوش اڑنے لگے. میں نے انکار کر دیا تو وہ بھی بھڑ گئی. کہنے لگی، تم پر میں نے بہت پیسہ خرچ کیا ہے، اس لیے نہیں کہ تم میرا دل بھی خوش نہ کر سکو. یہ کہہ کر اس نے میرا ہاتھ کھینچ کر مجھے اپنے قریب لا کر
और एक भरी जिसामत की ताकतवर औरत थी जो मुझे गुनाह के लिए लाई थी। रात भर वो मुझसे अपने पैसे वसूल कर चुकी थी। मैं एक गरीब सा लड़का, भूख और इफलास का मारा, बहुत अच्छी सेहत का मालिक तो नहीं था। मैंने हवसशुदा मर्दों के बारे में तो सुना ही था, देखा भी था, लेकिन रात जिस औरत से मेरा पाला पड़ा था उससे और मैं एक हवसशुदा मर्द में कोई फ़र्क नहीं था। मुझे उस औरत से खौफ सा महसूस होने लगा। वो दिन भर मुझे ललचाई नज़रों से देखती, कहती मुझे कम उम्र नौजवान लड़के अच्छे लगते हैं, उनकी गुर्बत मुझे पसंद है। मुझे उस औरत से घिन सी आने लगी। मैंने सुबह होते ही वापसी की ज़िद शुरू कर दी थी। मैंने कहा कि मुझे यहाँ से वापस जाना है, मैं यहाँ नहीं रहना चाहता। वो कहने लगी कि मैं तुम्हें माला माल कर दूँगी, लेकिन तुम बस मेरी ख्वाहिश पूरी करते रहो। तुम्हारी संगत मुझे बहुत अच्छी लगती है। लेकिन मैं नहीं माना। ये एक गुनाह था। वो बेवा थी और मेरी माँ के बराबर उम्र की थी। मैं उसके लिए ऐसे जज्बात नहीं रख सकता था। मेरे इनकार को वो खातिर में नहीं लाई, मुझे एक कमरे में बंद कर दिया। मैंने उसके हाथ जोड़कर मिन्नत की कि वो मेरे साथ ऐसा कोई गुनाह ना करे। मैं बेबस और लाचार था। मेरे आंसू उस पर असर नहीं कर रहे थे। वो मुझे किसी भूखे शिकारी की तरह देखती थी, मुझसे अपनी ख्वाहिश पूरी करती थी। मैं जब एहतजाज करने लगा तो वो मुझे दो दिन तक भूखा रखती, खाना इस शर्त पर देती कि मैं उसकी हर बात मानूंगा। वो कमरे में हर वक्त बंद रखती। मैं बहुत दरवाज़ा पीटता था कि मुझे यहाँ से जाने दो, लेकिन मेरी पुकार सुनने वाला कोई ना था। एक मुलाजिम खाना मेरे कमरे में रख कर चला जाता। मैंने उससे बहुत कहा कि मुझे यहाँ से बाहर निकाल दे। मैं एक लड़का होकर अपनी इज्जत को बचाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन नाकाम था। अब उस औरत ने ये तरीका अपनाया था कि मेरे खाने में हल्का सा नशा डालने लगी। खाना खाते ही कुछ देर बाद ही मुझे नींद आने लगती। मैं सो गया। रात को गनूदगी में ही था, लेकिन मुझे महसूस हो रहा था कि कोई मेरे साथ नाजेबा सी हरकत कर रहा है। अब उस औरत ने यही तरीका पकड़ लिया। मुझे ना जाने कौन सी दवाएं खिलाती, जिससे मुझे भूख बहुत लगती थी। मेरा जिस्म दिनों में बढ़ने लगा, मेरी जिनसी ख्वाहिश भी बढ़ने लगी थी। शायद वो मुझे ऐसी अद्वियात दूध में मिला कर देती थी जिससे मैं बेकाबू सा होने लगता। अब मेरे अंदर खुद इस गुनाह की तलब बढ़ रही थी। मैंने एक दिन उस औरत से कहा कि वो मुझसे निकाह कर ले। मुझे अपने अंदर गुनाह का एहसास होता है तो मुझे बहुत बुरा लगता है। मेरी बात सुनकर वो फ़ौरन से मान गई। 2 साल तक मैं एक भरपूर मर्द की तरह से दिखने लगा। वो औरत मेरी मोहब्बत में मुब्तला हो चुकी थी, या यूँ कहें कि मेरी आदी हो चुकी थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता उसकी हर चीज़ अपने नाम करवानी शुरू कर ली। उस हवसशुदा औरत की भूख जवान मर्द थे और मैं उसकी ज़रूरत को पूरा कर देता था। इसके बदले में उससे जो मांगता मुझे ले देती। आहिस्ता आहिस्ता मुझ पर ये राज खुला कि उसका शौहर उससे 30 साल बड़ा था। जब उसकी शादी उस शख्स से हुई तो वो 17 साल की थी और वो शख्स 50 से लगभग था। वजह उस शादी की वही थी कि वो एक गरीब लड़की थी। माँ बाप ने अमीर देखकर शादी कर दी थी। उस औरत की शुरू से ख्वाहिश थी कि उसका शौहर उसी की उम्र का नौजवान होता, लेकिन वो शख्स काफ़ी उम्र का था। वो औरत अपने शौहर को शुरू से ही नापसंद करती थी। जब भी वो उसके साथ किसी पार्टी में जाती, उसकी नज़रें जवान मर्दों के ताक़ुब करती और वो असरत से आहें भरती रहती। उसका शौहर चंद माह पहले ही वफ़ात पा चुका था। सारी उम्र उस औरत ने हसरत में गुजारी थी। अब जब आज़ाद हुई तो उसकी नज़र मुझ पे पड़ी। मैं खुश शक्ल था, अच्छा पहन ओढ़ कर गरीब नहीं लगता था, इसलिए वो मुझे अपनी ख्वाहिश की खातिर ले आई थी। शादी होते ही मैं अपनी वालिदा को भी यहाँ ले आया था। चंद सालों में ही मैंने उसकी हर चीज़ पर कब्ज़ा कर लिया था। अब वो बूढ़ी होने लगी थी, कुछ बीमार सी रहने लगी थी। मेरी शादी को 10 साल गुजर चुके थे। मैं जब 27 साल का नौजवान था। अब जब मैं किसी भी पार्टी में उसके साथ जाता तो मेरी नज़रें कम उम्र हसीनाओं के गिर्द तवाफ़ करती। मेरी नज़र में वही प्यास जागने लगती थी जो मेरी बीवी की आंखों में कभी मुझे देखकर जागी थी। एक कम उम्र लड़की की गुर्बत का मैं मुतमनी होने लगा था। मुझे अब अपनी बूढ़ी बीवी से कोई लगाव ना था, सवाए उसके कि वो मालदार थी। शायद ये उस औरत का मुकाफ़ात अमल था। उसने अपने शौहर से वफ़ा नहीं की थी, उससे मोहब्बत नहीं दी थी, बस पैसों की चमक देखकर उसकी ज़रूरत पूरी करती रही थी। लेकिन मुझे टूट कर चाहती थी। मेरी मोहब्बत में अपना सब कुछ मुझे दे चुकी थी, लेकिन मैं भी उसकी ख्वाहिश ही पूरी करता था। मेरे दिल में भी उसके लिए मोहब्बत रद्दी बराबर नहीं थी। कल वो अपने शौहर के मरने की आरज़ू करती थी, आज मैं इस बीमार औरत के मर जाने का इंतज़ार कर रहा था। लेकिन कमबख्त मरती ही ना थी। लेकिन अब सब कुछ मेरे नाम था।
اس لیے میں نے دوسری شادی اپنی ہم عمر خوبصورت حسینہ سے کر لی تھی۔ میری پہلی بیوی میرے ساتھ ایک لڑکی کی دلہن کے روپ میں دیکھ کر مجھ پر بہت چلائی، رونے لگی، کہنے میں تم سے محبت کرتی ہوں، تمہارے ساتھ کسی کو برداشت نہیں کر سکتی، تم کیسے میرے ساتھ بے وفائی کر سکتے ہو؟ میں نے تم پر کتنے احسان کیے ہیں، تمہیں کہاں کہاں سے لا کر کہاں بٹھا دیا ہے۔ وہ بیماری کی وجہ سے ہانپ رہی تھی، کھانس رہی تھی، بے بس تھی، لاچار تھی، بالکل ویسے ہی جیسے میں کبھی اپنی غربت کی وجہ سے اس کے سامنے بے بس اور لاچار تھا۔ گناہ نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن اس وقت اس عورت کو صرف اپنی خواہش عزیز تھی۔ اس نے میری بے بسی سے پورا فائدہ اٹھایا تھا۔ آج میں نے بھی اپنی خواہش کو مقدم رکھا۔ میں نے اس سے کہہ دیا کہ اگر اس نے اپنے پیسے مجھ پر نچھاور کیے تھے تو میں نے بھی اپنی جوانی کے 10 سال اس کی ہوس پوری کی تھی۔ مجھے یوں بات کرتا دیکھ کر وہ حیران و پریشان تھی، کیونکہ میں نے کبھی اس سے اونچے لہجے میں بات نہیں کی تھی، لیکن میں آج کر رہا تھا، کیونکہ اب میں غریب پھول بیچنے والا شہروز نہیں تھا۔ میں اپنی دوسری بیوی کو اپنے کمرے میں لے گیا۔ آج میرا دن تھا، اس لیے مجھے اس عورت کی پرواہ نہیں تھی۔ تو دوستو، یہ آج کی کہانی تھی۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ بہت شکریہ۔